بہترین اشعار مختلف نحس کے آپ سن رہے تھے. بیتاب صاحب جس نحس کے شاعر ہیں بہت آسانی سے ہم لوگ واہ واہ کر لیتے ہیں, لیکن اس انداز میں مدح مالا کرنا آسان نہیں. ملاحظہ فرمائیے چند اشعار. میں یہ چاہتا ہوں کہ جن شعرا نے جو جو مضمون دیا ہے اسی سے کچھ بس ان کے قریب ہوتے ہوئے کچھ اشعار پیش کروں آپ کے. ملاحظہ فرمائیے. ابھی حیدر بولے گا اور حیدر حیدر بولے گا یا علی علی بولیے, ہندوستان سے لے کے پاکستان تک اس ردیف کی ایک پیچھے پورا ایک مجمع, ایک یوں سمجھ لیجیے ایک جلوس نکل آیا. تو میں نے سوچا کہ کیوں نہ اپنے آپ کو الگ کروں, اور میں نے خاموش ردیف نکالی. تین شعر ملاحظہ فرمائیے. ملاحظہ مصلحت کے ساتھ شاہ کربلا خاموش. مصلحت کے ساتھ شاہ کربلا خاموش بولتے ہیں اور کہیں شاہ خدا خاموش بولتے ہیں. اور دوستو ملاحظہ فرمائیے, خاموش ردیف کو سائنٹیفک نحس سے سوچنے کی کوشش کی. ملاحظہ فرمائیے. صاحب غم چپ جو ہو جائے تو چیخ اٹھے جہاں, صاحب غم چپ جو ہو جائے تو چیخ اٹھے جہاں, بولتی ہے بھیڑیاں زین اللبا خاموش. اشعار یہاں نہ پڑھوں گا تو کہاں پڑھوں گا. ملاحظہ فرمائیے. صاحب غم بالکل سائنٹیفک انداز سے دوستوں سوچنے کی کوشش. صاحب غم چپ جو ہو جائے تو چیخ اٹھے جہاں, صاحب غم چپ جو ہو جائے تو چیخ اٹھے جہاں, بولتی ہیں بھیڑیاں زین اللبا خاموش, بولتی ہیں بھیڑیاں. ملاحظہ فرمائیں دوستوں, صاحب غم کس قدر حساس تھا ابن حسن اہل جہاں, کس قدر حساس تھا ابن حسن اہل جہاں, موت کا قاسم بتا کر ذائقہ خاموش ہے, موت کا قاسم بتا کر ذائقہ خاموش ہے, موت کا. ملاحظہ فرمائیے دوستوں, جب اذان گونجی علی اکبر کی بول اٹھے حسین, یقیناً محسوس کریں گے آپ, جب اذان گونجی
علی اکبر کی بول اٹھے حسین تم یہ سمجھے تھے میرے جد مصطفیٰ خاموش بتاتا ہوں بھائی بول اٹھے حسین تم یہ سمجھے تھے میرے جد مصطفیٰ خاموش تم یہ سمجھے تھے میرے جد مصطفیٰ خاموش ملاحظہ ہوئیے اب پوری دنیا میں ایام فاطمی کا ایک سلسلہ میں ان تمام حضرات کی نظر یہ شیئر کرنا چاہتا ہوں میری اس نظم کا جو سینٹرل آئیڈیا ہے آپ کے آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں مولا بھائی اگر آپ تک یہ شیئر میرا پہنچتا ہے تو میں آپ سے دعا کا طلبگار ہوں کہ مولا کی بارگاہ میں آپ میرے لیے کچھ دعا فرمائیں مولا بھائی ہو گئی نصیب والے ہو گئی صدیہ مگر جاری ہے آہوں کا سفر ہو گئی صدیہ مگر جاری ہے آہوں کا سفر بلال بھائی ہو گئی صدیہ مگر جاری ہے آہوں کا سفر کون کہتا ہے جناب سیدہ خاموش ہو گئی صدیہ مگر صدیہ مگر جاری ہے آہوں کا سفر کون کہتا ہے جناب سیدہ خاموش ہے ملاحظہ دوستو زیر خنجر شکر حق نیزے پہ ہے قرآن کی بات زیر خنجر شکر حق نیزے پہ ہے قرآن کی بات تم یہ سمجھے تھے شہید کربلا خاموش ہے تم یہ سمجھے تھے شہید کربلا خاموش ہے صاحب غم چپ جو ہو جا اے تو چیخ اٹھے جہاں تم یہ بولتی ہیں بیڑیاں زین اللبا خاموش ہے دوستو آنسو کے حوالے سے آپ نے بہت اشعار سنے ایک شعر میں بھی سنانا چاہتا ہوں تمہید کے تین چار اشعار پیش کیے دیتا ہوں دامن وقت میں گنجائش نہیں ہے ہو گئی صدیاں مگر جاری ہے آہوں کا سفر ملاحظہ فرمائیے چند اشعار پیش کرتا ہوں ملاحظہ فرمائیے مولا عباس کی شان میں آپ نے اشعار میرے دوستوں سے سنا ابھی ہم جناب ویسے قرنی کے ہاتھ سے ہم لوگ زیارت کر کے آئے دیکھیے میں غازی تک پہنچنا چاہتا ہوں جناب ویسے قرنی کے حوالے سے بلال بھائی
ملاحظہ فرمائیے، شاید یہ شعر آپ تک پہنچے تو میں دعا کا طلبگار ہوں. ملاحظہ فرمائیے، نبی کے عشق میں سمن بھائی دانتوں کو توڑنے والے، ملاحظہ ہم کمال لگائے، ہم ماتم کرتے ہیں تو لوگ فتوا دینے لگتے ہیں. ملاحظہ فرمائیے، نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے، نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے، نہ مل سکے گی زمانے میں تیری کوئی نظیر. ملاحظہ ہے دوستوں، نہ مل سکے گی زمانے میں تیری کوئی نظیر، نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے، نہ مل سکے گی زمانے میں تیری کوئی نظیر. ہم اپنا ہاتھ کٹا دیتے عشق خاصی میں، ہم اپنا ہاتھ کٹا دیتے عشق خاصی میں، نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے، نہ مل سکے گی زمانے میں تیری کوئی نظیر. ہم اپنا ہاتھ کٹا دیتے عشق خاصی میں، اسے تو روکے ہے در اصل ماتم شبیر. نبی کے عشق میں دانتوں کو توڑنے والے، نہ مل سکے گی زمانے میں تیری کوئی نظیر. ہم اپنا ہاتھ کٹا دیتے عشق غازی میں، ہم اپنا ہاتھ کٹا دیتے عشق غازی میں، اسے تو روکے ہے دراصل ماتم شبیر، اسے تو روکے ہے دراصل ماتم شبیر. اور میرے دوست نکاح اور طلاق کی بات کر رہے تھے، دیکھیے ایک گوشے سے میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. ملاحظہ فرمائیے، دولت کی شکل میں، شہرت کی شکل میں، کبھی ثروت کی شکل میں، شہرت کی شکل میں، کبھی ثروت کی شکل میں، دنیا فریب دیتی ہے دولت کی شکل میں، دنیا فریب دیتی ہے دولت کی شکل میں. دنیا کو تین بار علی نے طلاق دی، دنیا کو تین بار علی نے طلاق دی، یہ اور بات ہے کہ خلافت کی شکل میں، یہ اور بات ہے کہ خلافت کی شکل میں. اب ایک شعر دوستوں سنانا چاہتا ہوں میں، تین چار شعر تمہید کے. ملاحظہ فرمائیے، آنسو با ہمارے نفیس صاحب پیش کر رہے تھے، ایک میسج ہے، ایک پیغام ہے جو آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں. پوری دنیا آتنکواد اور دہشت گردی سے جوجھ رہی ہے. 1400 سال پہلے، تو 1400 سال سے ہم آتنکواد کا، دہشت گردی کا مقابلہ کر رہے ہیں. ملاحظہ فرمائیے، صلح کو امن کی بے مثل سیاست کہیے، خون بے وجہ بہانے کو جہالت کہیے، خون بے وجہ بہانے کو جہالت کہیے. سوسائڈ بم، خودکشی کرنے کو کچھ لوگ بتائے ہیں جہاد، خودکشی کرنے کو کچھ لوگ بتائے ہیں جہاد، جو ہیں بے دین وہ کہتے ہیں شہادت کہیے. ملاحظہ فرمائیے، خودکشی کرنے کو کچھ لوگ بتائے ہیں جہاد، جو ہیں بے دین وہ کہتے ہیں شہادت کہیے. لوٹ کے مال کو کیوں مال غنیمت کہیے،
خواب میں دفن ہو جو کیوں اسے دولت کہیے حق زہرا جو کرے غصب مجھے حیرت ہے حق زہرا جو کرے غصب مجھے حیرت ہے سر پھرے کہتے ہیں کچھ ان کو بھی حضرت کہیے حق زہرا جو کرے غصب مجھے حیرت ہے سر پھرے کہتے ہیں کچھ ان کو بھی حضرت کہیے سن کے کیوں ذکر علی آپ کا چہرہ اترا سن کے کیوں ذکر علی آپ کا چہرہ اترا شیخ جی کچھ تو صحیح اس کی حقیقت کہیے شاید جی کچھ تو صحیح اس کی حقیقت کہیے دوستو ملازمہ یہ تمہید کا آخری شعر عشق غم گوہرے نایاب بنے ہیں جس میں ایسے رومال کو ان عشقوں کی جنت کہیے ملازمہ یہ ایسے رومال کو دوستو کچھ لوگ ہمارے آنسوں پر حملہ کر رہے ہیں مختلف انداز سے رئیس انصاری کا شعر کہ حسین اپنی شہادت پر سرخرو ہے مگر یہ رونے والے انہیں بے اقرار کرتے ہیں منور نانا مرور رانا نے کہا کہ سجا کے پلکوں پہ اپنے نمائشی آنسو اٹھائے پھرتے ہیں ہم کو تازیے کی طرح آنسو اور یہ تازیہ ہماری عزا کی ایک شان ہے برا بیک وقت دونوں نے ہم پر حملہ کیا جب آپ اگر آپ تک پہنچتا ہے دعا طلبگار ہوں عشق غم گوہر نایاب بنے ہیں جس میں ایسے رومال کو ان عشقوں کی جنت کہیے پہلے ہنستا ہوا بچہ کوئی پیدا کریے پہلے ہنستا ہوا بچہ کوئی پیدا کریے شاید جی شوق سے پھر رونے کو بدعت کہیے شاید جی شوق سے پھر رونے کو بدعت